انسانی اعضاء کا نظام ہیومن آرگن سسٹم۔ السلام علیکم بچوں، آج ہم کلاس سیون کی سائنس کے چیپٹر نمبر ون انسانی آرگن سسٹم کے دوسرے ٹاپک ڈائجسٹو سسٹم کی خرابیوں ڈس آرڈرز آف ڈائجسٹو سسٹم کے بارے میں پڑھیں گے۔ بچوں، امید کرتی ہوں آپ لوگ ڈائریا سے بچنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ دنیا میں ہر سال تقریباً 2 بلین لوگ ڈائریا میں مبتلا ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ٹاپک شروع کرنے سے پہلے آئیے یہ کچھ بنیادی معلومات دیکھتے ہیں۔ دنیا میں انسان تقریباً 1 سے 2.7 کلو گرام خوراک کو ایک دن میں لیتا ہے۔ جو کہ ایک سال کا 365 کلو گرام بنتا ہے۔ ہمارے سٹمک میں یہ خوراک کتنی دیر تک ٹھہرتی ہے؟ کھانے کا یہ سفر ہمارے ڈائجسٹو سسٹم میں قریباً 30 سے 40 گھنٹے لیتا ہے۔ نمبر ایک، کچھ غذائیں بہت جلدی ہضم ہو جاتی ہیں۔ نمبر دو، کچھ فوڈ آئٹمز بہت سلو ہضم ہوتی ہیں۔ نمبر تین، کچھ چیزیں درمیانے وقت میں ہضم ہوتی ہیں۔ آئیے اب ہم ڈائجسٹو سسٹم کی دوسری خرابی یعنی کانسٹیپیشن کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کانسٹیپیشن کیا ہوتی ہے؟ جب فضلے میں سے نمکیات اور پانی زیادہ مقدار میں جذب کر لیے جائیں تو یہ سخت یا ڈرائی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کا اخراج بمشکل یا تکلیف دہ ہو جاتا ہے۔ ایسی حالت کو قبض کہتے ہیں۔ قبض یا کانسٹیپیشن پاکستان میں ڈائجسٹو سسٹم کی ایک عام خرابی ہے۔ اس بیماری کی علامات یہ ہیں: قبض کے دوران کچھ افراد ہفتے میں 3 یا 3 سے کم بار فضلہ خارج کرتے ہیں، معدہ کا بھرا ہوا محسوس ہونا۔ آئیے کتاب سے مطالعہ کرتے ہیں اور اس ٹاپک کو سمجھنے کے لیے ایک ویڈیو دیکھتے ہیں۔ کانسٹیپیشن، قبض، فضلے کا تکلیف دہ یا بمشکل اخراج کانسٹیپیشن کہلاتا ہے۔ کانسٹیپیشن کے دوران کچھ افراد ہفتے میں 3 یا 3 سے کم مرتبہ فضلہ خارج کرتے ہیں۔ پاکستان میں یہ ڈائجسٹو سسٹم کی ایک عام خرابی ہے۔ کانسٹیپیشن کی وجوہات میں خوراک میں فائبر کی کمی، جسمانی سرگرمی کا نہ ہونا، کافی مقدار میں پانی نہ پینا، حاجت ہونے پر واش روم نہ جانا وغیرہ شامل ہیں۔ ہم کانسٹیپیشن سے بچ سکتے ہیں مناسب انداز زندگی اپنا کر، باقاعدگی سے ورزش کر کے، فائبر سے بھرپور خوراک کھا کر، کافی مقدار میں پانی پی کر، اور جب حاجت ہو تو واش روم جا کر۔ جی تو بچوں، آپ نے ویڈیو دیکھی ہے، آپ کے خیال میں قبض کیوں ہوتی ہے؟ قبض کی وجوہات میں کافی مقدار میں پانی نہ پینا، خوراک میں فائبر کی کمی، خوراک کو صحیح سے نہ چبانا، کوئی ذہنی دباؤ یا کسی قسم کی پریشانی کا ہونا ہے۔ ہم قبض سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ فائبر سے بھرپور خوراک یعنی پھل، سبزیاں اور اناج کھا کر، کافی مقدار میں پانی پی کر، روزانہ قریباً 8 گلاس، اور باقاعدگی سے ورزش کر کے۔ فائبر ہمارے ڈائجسٹو سسٹم کو صحت مند رکھتا ہے۔ فائبر کیپس آر ڈائجسٹو سسٹم ہیلدی۔
غذائی فائبر میں پانی ہوتا ہے اور یہ بڑی آنت میں فضلے کو نرم رکھتا ہے تاکہ اسے آسانی سے جسم سے خارج کیا جا سکے۔ ہم فائبر سے بھرپور خوراک کھا کر اپنے ڈائجسٹو سسٹم کو صحت مند رکھ سکتے ہیں۔ غذائی فائبر اناج، گندم، مکئی، باجرا، جو، جئی وغیرہ، پھلوں یعنی ناشپتی، امرود، انگور، سنگترے، سیب وغیرہ اور سبزیوں یعنی پالک، سرسوں کا ساگ، کھیرا وغیرہ میں پایا جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ سے ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔